बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शेजी उल्लाह फिरासत। आप देख रहे हैं नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज पर मुश्तमिल 4 टीवी का खुसूसी खबरनामा, दुनिया भर से यानी खबरें आपकी नजर से। सबसे पहले हेडलाइन। हिंदुस्तान के कोविड केस 12 लाख हो गए, कई नए हॉटस्पॉट्स। आंध्र प्रदेश तीसरे नंबर पर आ गया। हैदराबाद में कोविड का खौफ, कई कॉलोनियों में सेल्फ लॉकडाउन। मशहूर फार्मा कंपनी के मालिक बाप बेटे की मौत से इंडस्ट्री हिल गई। दुनिया के कोविड केस 15 मिलियन से ज्यादा हो गए, 210 मुल्क मुतासिर। आखिरी 1 मिलियन मामले सिर्फ 5 दिन में रिकॉर्ड किए गए। अमेरिका में 29 मई के बाद पहली मर्तबा 1000 मौतें। वैक्सीन के लिए $2 बिलियन का कॉन्ट्रैक्ट किया गया। ज्यादातर वायरस घर वालों से फैल रहा है, बात करने से भी इन्फेक्शन हो सकता है, नई रिसर्च रिपोर्ट। अब क्या करें? महदूद हज की तैयारियां जारी। ओहदेदारों ने कहा आज़मीन की सेहत सबसे अहम है। चाइना ह्यूस्टन कॉन्सुलेट बंद कर दे, अमेरिका ने दिया हुक्म। ताल्लुकात नई पस्ती पर पहुंच गए। ईरान के खिलाफ इराकी जमीन का इस्तेमाल होने नहीं देंगे, मुस्तफा अल काज़मी ने दिलाया यकीन। दौरा मुकम्मल। हेडलाइंस आपने देखी, खबरों की तफसील। सबसे पहले बात कोविड की। हिंदुस्तान की कोविड-19 केसेस 12 लाख हो गए हैं, जबकि अब तक मरने वालों की तादाद 29,000 से ज्यादा हो गई है। वर्ल्डोमीटर वेबसाइट के फिगर्स में यह बात सामने आई है। इससे पहले वजारत सेहत ने बताया कि पिछले 24 घंटों में 37,724 नए केस पाए गए। वजारत सेहत का कहना है कि मुल्क में अब तक 7,53,000 लोग वायरस से मुतासिर होने के बाद ठीक हो चुके हैं, जबकि सिर्फ एक दिन में 28,472 लोग सेहतयाब हुए। ये एक दिन की अब तक की सबसे बड़ी तादाद है। वजारत सेहत ने चारशंबे की सुबह 8 बजे जारी अपडेट में बताया कि पिछले 24 घंटों के दौरान 648 लोगों की वायरस की वजह से मौत हुई। वजारत ने कहा कि मुल्क में 4,11,000 से ज्यादा एक्टिव केस हैं। रिकवरी रेट 63.13% बताया गया। मुल्क में मुसलसल 7वें दिन 30,000 से ज्यादा कोविड केस पाए गए। पिछले 24 घंटों में महाराष्ट्र में 246, तमिलनाडु में 75, आंध्र प्रदेश में 62, कर्नाटक में 61, उत्तर प्रदेश में 37, वेस्ट बंगाल में 35, गुजरात में 34, दिल्ली में 27 और मध्य प्रदेश में 18 जाने गई। आंध्र प्रदेश में कोविड-19 के केसेस तेजी से बढ़ रहे हैं और वो बुरी तरह मुतासरा 5वीं रियासत बन गया है। महाराष्ट्र मौतों और केसों के एतबार से सबसे ज्यादा मुतासर है, जहां 3,30,000 से ज्यादा केस पाए गए हैं। इसके बाद तमिलनाडु, दिल्ली और कर्नाटक का नंबर है। इंडियन काउंसिल ऑफ मेडिकल रिसर्च ICMR ने बताया कि अब तक जुमला 1,47,00,000 से ज्यादा सैंपल्स का टेस्ट किया गया। पिछले 24 घंटों में 3,43,000 से ज्यादा टेस्ट किए गए। रिकवरी रेट के मामले में दिल्ली सबसे आगे है, जहां सेहतयाबी की शरह तकरीबन 85% बताई गई। एक रिपोर्ट के मुताबिक दिल्ली में हर चौथा आदमी कोविड-19 से मुतासिर हुआ है। हिंदुस्तान में अब औसतन 1 लाख केस सिर्फ 3 दिनों में हो रहे हैं। मुल्क में 16 जुलाई को 10 लाख केस और 19 जुलाई को 11 लाख केस रिकॉर्ड किए गए थे। मुल्क के कई मकामात पर लॉकडाउन जारी है। उड़ीसा के 4 जिलों में लॉकडाउन चल रहा है। मुल्क में कई जगह कोविड-19 के हॉटस्पॉट्स बन रहे हैं। ऐसी एक जगह मैसूर है, जहां केसेस बेतहाशा बढ़ रहे हैं। आंध्र प्रदेश के 45% केस सिर्फ एक हफ्ते में बढ़े हैं। रियासत के जुमला मामला 60,000 से ज्यादा हो गए हैं और वो कोविड मामलात में तेजी से बढ़ने वाली रियासत बन गया है।
हैदराबाद में कोविड-19 की वजह से काफी बेचैनी पाई जाती है। एक रिपोर्ट में कहा गया है कि शहर की कई कॉलोनियों में लोग खुद से लॉकडाउन मना रहे हैं। कुकटपल्ली और सरदार पटेल नगर की बास कॉलोनियों में कोविड पॉजिटिव केसों के मद्देनजर लोग खुद ही एक हफ्ते का लॉकडाउन कर रहे हैं। कई जगह देखा जा रहा है कि कारोबारी लोग खुद से दुकानें बंद रख रहे हैं। सरदार पटेल नगर में 10 पॉजिटिव केस सामने आए थे, जिसके बाद लोगों ने वायरस को फैलने से रोकने के लिए खुद ही लॉकडाउन लगाने का फैसला किया। ऐसी भी खबरें हैं कि बाज़ जगह घरों पर नोटिस लगा दी गई है कि कोई भी उनके घर न आए। हैदराबाद की एक मशहूर बिजनेस फैमिली में एक बाप और बेटे की कोविड-19 की वजह से मौत हो गई, जो हिमायत नगर में एक बहुत पुराने मेडिकल स्टोर के मालिक थे। ये फैमिली फार्मा इंडस्ट्रीज का बड़ा नाम थी, जिसका टर्नओवर 500 करोड़ रुपए से ज्यादा था। उनकी मौत से फार्मा इंडस्ट्री और मेडिकल स्टोर्स के मालिकीन में डर और खौफ पैदा हो गया है और फार्मा इंडस्ट्री हिल कर रह गई है। पता चला है कि इस खानदान के 2 और अरकान एक कॉर्पोरेट हॉस्पिटल में इलाज करा रहे हैं। इस खानदान के जुमला 5 अरकान वायरस से मुतासिर हुए हैं। ग्रुप के चेयरमैन की उम्र 60 साल से कम थी और उनका और उनके वालिद का पिछले 2 दिनों में इंतकाल हुआ। हाल ही में हैदराबाद की एक मशहूर स्वीट शॉप चेन के मालिक का भी कोविड-19 की वजह से इंतकाल हुआ था, जिससे इस मखसूस कम्युनिटी में काफ़ी दहशत देखी जा रही है। इससे पहले भी एक मशहूर ज्वेलर की मौत से इंडस्ट्री में हलचल मच गई थी, जिसने अपनी मौत से कुछ दिन पहले एक होटल में पार्टी दी थी। पता चला है कि टीआरएस के एक और लीडर कोविड पॉजिटिव पाए गए हैं। अब देखते हैं कोविड-19 की आलमी सूरत हाल क्या है। दुनिया भर में कोविड-19 के केसेस 15 मिलियन से ज्यादा हो गए। वर्ल्डोमीटर वेबसाइट के मुताबिक अब तक कोविड पॉजिटिव पाए जाने वाले लोगों की तादाद 1,52,00,000 के करीब पहुंच चुकी है। अब तक पूरी दुनिया में 6,21,000 लोगों की कोविड-19 की वजह से मौत हुई है, लेकिन एक्सपर्ट्स ने कहा है कि कोविड-19 के मामले इससे 12 गुना ज्यादा हो सकते हैं। मैसेच्यूसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी MIT ने ये अंदाजा लगाया। दुनिया के 210 से ज्यादा मुल्क और इलाके कोरोना वायरस से मुतासिर हुए हैं। सबसे पहले दिसंबर 2019 में पहले केसेस पाए गए थे। इसके बाद बड़ी तेजी से ये केसेस बढ़ते गए और पूरी दुनिया में फैलते गए। पहले 1 मिलियन इन्फेक्शंस के लिए 3 महीने से ज्यादा का वक्त लगा था, जबकि आखिरी 1 मिलियन इन्फेक्शंस महज 5 दिनों में रिकॉर्ड किए गए हैं। सेहत की आलमी तंजीम WHO ने कोरोना वायरस को 11 मार्च 2020 को एक वबा करार दिया था। अमेरिका, ब्राजील और हिंदुस्तान इस वायरस से बुरी तरह मुतासरा 3 मुल्क हैं। अमेरिका में 29 मई के बाद पहली मरतबा 1,000 से ज्यादा कोविड मौतें रिकॉर्ड की गई हैं। इसके अलावा 63,000 नए केस पाए गए। 59,000 लोगों को हॉस्पिटल में शरीक किया गया। ये एक दिन में हॉस्पिटल में शरीक किए जाने वाले लोगों की सबसे बड़ी तादाद है। फ्लोरिडा में सबसे ज्यादा लोगों को हॉस्पिटल में शरीक किया गया। अमेरिका कोविड-19 से सबसे ज्यादा मुतासरा मुल्क है, जहां 40,30,000 के करीब केसेस पाए गए हैं और 1,45,000 लोगों की जान गई है। ट्रंप हुकूमत की कोविड रिस्पांस पर काफी तनकीदें की जाती रही हैं। एक्सपर्ट्स का कहना है कि इस वजह से नवंबर के सदारती इलेक्शन में ट्रंप को नुकसान उठाना पड़ सकता है। अमेरिकी कांग्रेस में कोविड-19 के असरात से निपटने के लिए एक माली पैकेज पर गौर किया जा रहा है। अमेरिकी हुकूमत ने 100 मिलियन वैक्सीन डोजेस के लिए एक कंपनी से कॉन्ट्रैक्ट पर दस्तखत किए हैं। ये कॉन्ट्रैक्ट $1.95 बिलियन का है। ऑस्ट्रेलिया की विक्टोरिया रियासत में 448 केस पाए गए। ये एक दिन का सबसे बड़ा नंबर है। रियासत में हर एक के लिए घर से बाहर निकलते हुए मास्क पहनने को लाजमी कर दिया गया है। मेलबर्न में लोगों को सिर्फ खाने पीने की चीजें और दवाएं हासिल करने के लिए घरों से बाहर निकलने की इजाजत दी जा रही है। अफ्रीका के आधे कोविड केस साउथ अफ्रीका में पाए गए हैं। साउथ अफ्रीका कोविड-19 से मुतासर मुल्कों की लिस्ट में 5वें नंबर पर आ गया है, जहां 3,82,000 से ज्यादा केसेस पाए गए हैं और 5,400 के करीब लोगों की जान गई है। साउथ अफ्रीका में सबसे ज्यादा मुतासरा मकाम गोइंग है, जहां जोहानिसबर्ग भी है। अफ्रीका के मुल्क कांगो ने इस दौरान इमरजेंसी बर्खास्त करने और सरहदें खोलने का फैसला किया है।
ایک رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ کووڈ-19 وائرس بات کرنے سے بھی پھیل سکتا ہے۔ یونیورسٹی آف نبراسکا کی اسٹڈی میں یہ نتیجہ نکالا گیا اور کہا گیا کہ بات کرنے اور سانس لینے سے کووڈ پھیل سکتا ہے اور 2 میٹر کی دوری پر کھڑے ہوئے لوگ متاثرہ شخص سے متاثر ہو سکتے ہیں۔ سائنسدانوں نے 5 کووڈ مریضوں کے روم سے سیمپلز حاصل کیے اور اس کے بعد یہ نتیجہ نکالا۔ یہ مریض بات کر رہے تھے اور ان کے منہ سے مائکرو ڈراپلیٹس کچھ گھنٹوں تک کمرے میں موجود تھے۔ ساؤتھ کوریا کے ایکسپرٹس نے کہا ہے کہ لوگ باہر کے لوگوں سے زیادہ اپنے گھر والوں سے کووڈ-19 سے متاثر ہو رہے ہیں۔ ساؤتھ کوریا کے ایکسپرٹس کی یہ رپورٹ یو ایس ایس سینٹر فار ڈیزیز کنٹرول کے میگزین میں چھپی۔ دنیا بھر سے میں وقتوں کے چھوٹے سے بریک کے بعد کچھ اور خبروں کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے۔ امید ہے بریک کے اس پار بھی ہمارا آپ کا رابطہ بنا رہے گا۔ ویلکم بیک، آپ دیکھ رہے ہیں دنیا بھر سے، میں شجی اللہ فراز۔ خبرنامے میں ہم آپ کے لاتے ہیں دنیا کی گوشے گوشے سے آپ ہی کی پسند اور دلچسپی کی خبریں۔ آگے بڑھنے سے پہلے ہیڈ لائنز ایک بار پھر۔ ہندوستان کے کووڈ کیس 12 لاکھ ہو گئے، کئی نئے ہاٹ سپاٹس، آندھرا پردیش تیسرے نمبر پر آ گیا۔ حیدرآباد میں کووڈ کا خوف، کئی کالونیوں میں سیلف لاک ڈاؤن، مشہور فارما کمپنی کے مالک باپ بیٹے کی موت سے انڈسٹری ہل گئی۔ دنیا کے کووڈ کیس 15 ملین سے زیادہ ہو گئے، 210 ملک متاثر، آخری 1 ملین معاملے صرف 5 دن میں ریکارڈ کیے گئے۔ امریکہ میں 29 مئی کے بعد پہلی مرتبہ 1000 موتیں، ویکسین کے لیے $2 بلین کا کانٹریکٹ کیا گیا۔ زیادہ تر وائرس گھر والوں سے پھیل رہا ہے، بات کرنے سے بھی انفیکشن ہو سکتا ہے، نئی ریسرچ رپورٹ۔ اب کیا کریں؟ محدود حج کی تیاریاں جاری، عہدیداروں نے کہا عازمین کی صحت سب سے اہم ہے۔ چائنا ہیوسٹن قونصلیٹ بند کر دے، امریکہ نے دیا حکم، تعلقات نئی پستی پر پہنچ گئے۔ ایران کے خلاف عراقی زمین کا استعمال ہونے نہیں دیں گے، مصطفیٰ الکاظمی نے دلایا یقین، دورہ مکمل۔ سعودی عرب کے عہدیداروں نے کہا ہے کہ حج کے دوران عازمین حج کی صحت و سلامتی کو سب سے زیادہ اہمیت دی جائے گی۔ اس سال کے محدود حج کے لیے تیاریوں کا پہلا مرحلہ مکمل کر لیا گیا ہے۔ کعبۃ اللہ کے احاطے میں سیکیورٹی کے لیے ذمہ دار کمانڈرز نے بتایا کہ ہم اس سال صحت کے پہلو پر زیادہ توجہ دے رہے ہیں تاکہ کووڈ-19 وبا کو پھیلنے سے روکا جا سکے۔ آنے والے دنوں میں دوسرے مرحلے کی تیاریاں مکمل کی جائیں گی۔ انہوں نے کہا کہ وبا کے مد نظر کعبۃ اللہ کو عید الاضحیٰ اور عرفے کے دن عبادت گزاروں کے لیے بند رکھا جائے گا۔ مینا اور مزدلفہ میں کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر قائم کیا گیا ہے۔ اب الگ الگ ملکوں کی کووڈ صورتحال پر سرسری نظر ڈالتے ہیں۔ ہانگ کانگ میں کووڈ کیسوں کا ایک نیا ریکارڈ قائم ہوا ہے، جہاں 113 نئے انفیکشنز پائے گئے ہیں۔ ہانگ کانگ میں ماسک کو لازمی کر دیا گیا ہے۔ برازیل میں کووڈ ویکسین کے تجربے شروع ہو گئے ہیں۔ ایران نے کہا ہے کہ ملک میں کووڈ-19 سے مرنے والوں میں 138 میڈیکل پروفیشنلز شامل ہیں۔ قطر نے 1 اگست سے سرحدیں کھولنے کا اعلان کیا ہے۔ سویڈن میں نوبل پرائز بینکویٹ کو ملتوی کر دیا گیا ہے جو دسمبر میں ہونے والا تھا۔
آئرلینڈ میں کووڈ ہاٹ سپاٹس میں جانے اور آنے کے لیے سفری پابندیاں سخت کر دی گئی ہیں۔ تھائی لینڈ میں ایمرجنسی اگست کے ختم تک بڑھا دی گئی ہے۔ چیک ریپبلک کے کرونا وائرس کیسز 5000 سے زیادہ ہو گئے ہیں۔ چائنا کے زنجیانگ صوبے میں 9 نئے کیس پائے گئے۔ رومینیا میں 1000 سے زیادہ نئے کیس پائے گئے۔ اس دوران WHO نے ساؤتھ یورپ کے ملکوں اور بلقان کے علاقے میں کرونا وائرس کے کیسوں میں اضافے پر فکر مندی کا اظہار کیا ہے۔ WHO نے ہندوستان کی کووڈ ریسپانس کی تعریف کی ہے۔ اب دیکھتے ہیں کچھ غیر کووڈ خبریں۔ امریکہ کے ہیوسٹن شہر میں چائنا کے قونصلیٹ کو بند کرنے کا حکم دے دیا گیا ہے۔ بیجنگ نے کہا ہے کہ اس قدم سے تناؤ بڑھے گا اور دونوں ملکوں کے درمیان تعلقات متاثر ہوں گے۔ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی ترجمان نے کہا کہ واشنگٹن نے قونصلیٹ کو بند کرنے کا حکم دیا تاکہ امریکہ کی انٹلیکچوئل پراپرٹی اور امریکیوں کی نجی معلومات کی حفاظت ہو سکے۔ انہوں نے اس بارے میں اور زیادہ تفصیلات نہیں بتائیں۔ بیجنگ میں چائنیز وزارت خارجہ کے ترجمان نے کہا کہ امریکہ نے چائنا کو ٹیکساس شہر میں سفارتی مشن بند کرنے کے لیے 3 دنوں کی ڈیڈ لائن دی ہے۔ اس طرح چائنا اور امریکہ کے درمیان تعلقات نئی پستی پر چلے گئے ہیں۔ چائنیز ترجمان نے کہا کہ ہمارا مطالبہ ہے کہ امریکہ فوری اس غلط فیصلے کو واپس لے۔ چائنا اس قدم کی سخت مذمت کرتا ہے جسے درست نہیں ٹھہرایا جا سکتا۔ حالیہ عرصے میں امریکہ اور چائنا کے درمیان کئی معاملات پر اختلافات بڑھے ہیں، جن میں تجارت سے لے کر کرونا وائرس کی وبا اور ہانگ کانگ میں چائنا کی پالیسیاں شامل ہیں۔ اس کے علاوہ امریکہ اور چائنا کے درمیان ساؤتھ چائنا سی کے بارے میں بھی تناؤ پایا جاتا ہے۔ امریکہ الزام لگاتا رہا ہے کہ چائنا ٹیکنالوجی اور انٹلیکچوئل پراپرٹی چرا رہا ہے، لیکن بیجنگ شروع سے ایسے الزامات کو رد کرتا ہے۔ امریکہ اور چائنا کے درمیان ایک ایسے وقت تناؤ بڑھا ہے جب ساؤتھ چائنا سی میں بھی تناؤ ہے اور ہندوستان اور چائنا کے درمیان لداخ میں فوجی کشیدگی پائی جاتی ہے۔ اس تناؤ کے درمیان امریکہ نے ہندوستان سے یکجہتی کا اظہار کیا ہے اور انڈمان نکوبار جزیروں کے قریب فوجی مشقیں کی ہیں۔ ان فوجی مشقوں میں امریکہ کے سب سے بڑے جہاز USS نمٹس اور USS رونالڈ ریگن نے بھی حصہ لیا۔ سعودی عرب کے شاہ سلمان نے ریاض کے ہاسپٹل سے ویڈیو لنک کے ذریعے کیبنٹ کی میٹنگ رکھی۔ شاہ سلمان کو پتے میں تکلیف کی وجہ سے ہاسپٹل میں شریک کیا گیا تھا اور ان کی حالت اب ٹھیک بتائی گئی ہے۔ کیبنٹ کی اس میٹنگ کی تصویریں سعودی ٹیلی ویژن پر پیش کی گئیں۔ اس دوران شاہ سلمان سے کویت، بحرین اور جارڈن کے لیڈرز نے فون پر بات چیت کی۔ شاہ سلمان کو ہاسپٹل میں شریک کیے جانے کے بعد کراؤن پرنس محمد بن سلمان نیوم سے ریاض پہنچ گئے اور اپنی کئی میٹنگز کینسل کر دیں۔ اس دوران عراقی وزیر اعظم مصطفیٰ الکاظمی کے سعودی دورے کو بھی ملتوی کر دیا گیا۔ عراق کے وزیر اعظم مصطفیٰ الکاظمی نے ایران کا 2 دن کا دورہ مکمل کر لیا ہے۔ انہوں نے سپریم لیڈر سید علی خامنائی اور صدر حسن روحانی اور دوسرے لیڈر سے ملاقاتیں کی، جس میں خطے کے حالات، کرونا وائرس کی وبا، اس کے معاشی اثرات اور دوسرے معاملات پر بات چیت کی گئی۔ مصطفیٰ الکاظمی اپریل میں وزیر اعظم بنے تھے۔ اس موقع پر عراق اور ایران نے آپسی تجارت بڑھانے سے اتفاق کیا۔ یہ دورہ ایک ایسے وقت ہوا جب ایسے الزامات لگتے رہے ہیں کہ ایران عراق کے معاملات میں دخل اندازی کر رہا ہے۔ عراقی وزیر اعظم نے کہا ہے کہ وہ عراق کی زمین کا استعمال ایران کے خلاف ہونے نہیں دیں گے۔ عراقی وزیر اعظم کو ایک ایسی صورتحال کا سامنا ہے جس میں ان کے لیے ایران اور امریکہ کے درمیان بیلنس برقرار رکھنا ہے۔ کاظمی پر ایران سے تعلق رکھنے والے بعض گروپوں کی طرف سے دباؤ ہے۔ یہ گروپس کاظمی کو امریکہ کے حامی سمجھتے ہیں، جنہوں نے ایران کی تائید رکھنے والے گروپوں پر لگام کسنے کی بات کی تھی۔ عراقی وزیر اعظم کے ساتھ ملاقات کے دوران سپریم لیڈر سید علی خامنئی نے حاشد الشعبی گروپ کی تعریف کی، جو ایران کی تائید رکھنے والی ایک والنٹیئر فورسز ہے۔ انفورسمنٹ ڈائریکٹوریٹ نے راجستھان کے چیف منسٹر اشوک گہلوٹ کے بھائی کے گھر اور دفتروں پر دھاوے کیے۔ ایک فرٹیلائزر کمپنی کے اسکیم کے سلسلے میں یہ دھاوے کیے گئے۔ یہ دھاوے ایک ایسے وقت ہوئے جب راجستھان میں سیاسی بحران پایا جاتا ہے۔ راجستھان اسمبلی کے اسپیکر سچن پائلٹ اور باغی ارکان اسمبلی کے خلاف سپریم کورٹ پہنچ گئے ہیں۔ اس سے پہلے ہائی کورٹ نے ان MLAs کو نااہل قرار دینے کی کارروائی کو 24 جولائی تک رکوا دیا تھا۔ اسپیکر جوشی نے ہائی کورٹ کی اس ہدایت پر سپریم کورٹ کا دروازہ کھٹکھٹایا۔ کیا کچھ ہو رہا ہے آپ کی دنیا میں؟ آخر میں ہیڈ لائنز دنیا بھر سے ایک بار پھر دیکھتے ہیں۔ ہندوستان کے کووڈ کیس 12 لاکھ ہو گئے، کئی نئے ہاٹ سپاٹس، آندھرا پردیش تیسرے نمبر پر آ گیا۔
حیدرآباد میں کووڈ کا خوف، کئی کالونیوں میں سیلف لاک ڈاؤن، مشہور فارما کمپنی کے مالک باپ بیٹے کی موت سے انڈسٹری ہل گئی۔ دنیا کے کووڈ کیس 15 ملین سے زیادہ ہو گئے، 210 ملک متاثر، آخری 1 ملین معاملے صرف 5 دن میں ریکارڈ کیے گئے۔ امریکہ میں 29 مئی کے بعد پہلی مرتبہ 1000 موتیں، ویکسین کے لیے $2 بلین کا کانٹریکٹ کیا گیا۔ زیادہ تر وائرس گھر والوں سے پھیل رہا ہے، بات کرنے سے بھی انفیکشن ہو سکتا ہے، نئی ریسرچ رپورٹ۔ اب کیا کریں؟ محدود حج کی تیاریاں جاری، عہدیداروں نے کہا عازمین کی صحت سب سے اہم ہے۔ چائنا ہیوسٹن قونصلیٹ بند کر دے، امریکہ نے دیا حکم، تعلقات نئی پستی پر پہنچ گئے۔ ایران کے خلاف عراقی زمین کا استعمال ہونے نہیں دیں گے، مصطفی الکاظمی نے دلایا یقین، دورہ مکمل۔ یہ تھی آج کی خبریں، اب شیڈول فراست کو دیں اجازت اور اپنا بے حد خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔